यमन के इसराइल पर लगातार हमले जारी है। इसराइल के लिए सूरत हाल मजीद कशीदा हो चुकी है। इस वक्त सेहूनी हुकूमत को अपनी जान के लाले पड़ गए। दूसरी जानिब हौसियों ने अमरीका को संगीन नताइज की धमकी दे दी है और ईरान ने भी धमकी दे दी है, जवाबी कार्रवाई का ऐलान कर दिया है इस्माइल हानिया के कत्ल के एतराफ के बाद। और उसके साथ साथ वेस्ट बैंक के अंदर इसराइल की कार्रवाइयां मजीद तेज हो चुकी है। शहादतों की तादाद बढ़ गई है, जख्मी कर दिया गया है, बहुत से लोगों को हिरासत में लिया जा रहा है। बड़ी डेवलपमेंट्स और अपडेट्स है, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस प्रोग्राम में। आप एक न्यूज़ डिजिटल देख रहे हैं और मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर बात की जाए तो सिचुएशन इस वक्त इसराइल के लिए बड़ी कशीदा हो चुकी है, बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन है और इस वक्त सेहूनी फोर्सेस को अपनी जान के लाले पड़ चुके हैं। वो किस वजह से कि मजीद इजाफा हो चुका है हमलों में और मजीद इजाफे किए जा रहे हैं हमलों में, उनकी तादाद बढ़ाई जा रही है। और पिछले रात ये दूसरा मुसलसल दिन है कि यमनी हौसियों ने हमला किया है इसराइल के दिल पर। इसराइल के दिल को मरकजी शहर को निशाना बनाया गया है और फिर इसराइल क्या ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि हमने वो मिसाइल्स, वो हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल्स जो दागे गए थे यमनी हौसियों की जानिब से, वो इंटरसेप्ट करने में कामयाब हो चुके हैं। लेकिन ये बयान और ये दावा उनके माजी के दावों की तरह सरासर झूठा साबित हो रहा है। वो किस वजह से कि बैनुल-अक़वामी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि सेंट्रल इसराइल के अंदर जाफा के मकाम पर टुकड़े मौजूद हैं और वो जो मिसाइल फायर किया गया था उसकी तबाहकारी के असरात मौजूद हैं और फिर 9 से जायद अफराद के जख्मी होने की खबरें आ रही हैं। और ये सिर्फ बैनुल अक़वामी मीडिया नहीं नाज़रीन, बल्कि खुद टाइम्स ऑफ इजराइल रिपोर्ट कर रहा है कि ये सेंट्रल जाफा के अंदर, सेंट्रल इसराइल के अंदर जाफा के मकाम पर ये टुकड़े मौजूद हैं, ये हमला हुआ है और इसके नतीजे में अफराद जख्मी हुए हैं। लेकिन वो इस बात को क्या रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जिस तरह माजी की तरह सायरन्स बजे थे, लोग शेल्टर होम्स की तरफ भाग रहे थे, तो उस वजह से ये जख्मी अफराद जो हैं हुए हैं और इसी वजह से ये नुकसान हुआ है। वो अपनी गलती तस्लीम नहीं कर रहे, अपनी शिकस्त तस्लीम नहीं कर रहे। लेकिन अगर इसकी तरफ इसके दो नुक्तों पर बात की जाए तो एक तो ये दावा जो कर रहे हैं इसराइल के, उन्होंने मिसाइल इंटरसेप्ट कर दिया था और फिर उन्हीं का मीडिया और बैनुल-अक़वामी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि उनके टुकड़े मौजूद है सेंट्रल इसराइल में, जाफा के मकाम पर मौजूद है, वीडियोज आ रही हैं। तो इसराइल का दावा झूठा साबित हो गया और यमनी हौसियों की कार्रवाई की जो बात थी, वो जो कह रहे हैं कि हम कार्रवाई करते रहेंगे, हम जंग जारी रखेंगे जब तक गजा के अंदर जो ये जुल्म बर्बरियत है ये रुक नहीं जाती, जब तक यमन के ऊपर हमले बंद नहीं हो जाते तब तक अपनी कार्रवाई जारी रखेंगे। तो एक तरफ से यमनी हौसियों की कामयाबी है तो दूसरी तरफ इसराइल की शिकस्त है, जो अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनको इस वक्त छुपने की जगह मैसर नहीं हो रही। उनका अपना मीडिया उनके खिलाफ रिपोर्ट कर रहे हैं नाज़रीन। और अंदाजा लगाइए, सिर्फ यही नहीं बल्कि यमनी हौसियों के लीडर मोहम्मद अल हौसी की जानिब से एक इतना जबरदस्त बयान सामने आया है, इसराइल पर तो हमले जारी हैं, अमेरिका को धमकी दे दी है। नाज़रीन, अमेरिका को यह धमकी दी गई है, उनकी जानिब से क्लियर कट पैगाम दिया गया है कि अगर उन्होंने यमन पर हमले न रोके, अगर उन्होंने गजा पर हमले न रोके तो फिर हमारे लिए कोई रेड लाइन नहीं होगी, फिर हम डायरेक्टली अमेरिका को निशाना बनाएंगे। अमेरिका के जो वो साइट्स मौजूद हैं, उनके मफादात जिन इलाकों में मौजूद हैं, उन साइट्स को, उन सी रूट्स को हम निशाना बनाएंगे, फिर हमारी रेड लाइन खत्म हो जाएगी। जब तक गजा और यमन पर हमला होता रहेगा तब तक हम भी हमला करते रहेंगे उन अहम मकामात पर, उन तमाम तर हसास मकामात पर हमला करने की धमकी दी गई है हौसियों की लीडर की जानिब से कि हम किसी हसास मकाम को नहीं छोड़ेंगे, हम किसी उस मकाम को नहीं छोड़ेंगे जिससे आपके मफादात जुड़े हुए हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये हमले रुके तो फिर आपको बाज आना होगा, आपको इस खित्ते से दूर रहना होगा, आपको गजा पर से हमले बंद करने होंगे, रोकने होंगे, आपको यमन की तरफ नहीं देखना होगा। और ये फिर बयान उस वक्त सामने आते हैं जब बाजी में हमने देखा कि कुछ दिनों पहले भी हमने आपको खबर दी थी कि अमेरिका यमन में यमनी हौसियों को मजा छकाने के लिए और एक बदला लेने के लिए फाइटर जेट भेजते हैं और उनका अपना फाइटर जेट करोड़ों की मालियत का वो तबाह होकर बर्बाद हो जाता है। तो उसके बाद ये बयान यमनी हौसियों की जानिब से एक बहुत बड़ा तमांचा है अमरीकियों के मुंह पर और एक बहुत बड़ी धमकी दी जा रही है कि आप इस खत्ते से अपने हाथों को दूर रखें तो ये आपके लिए बेहतर होगा। उसके बाद नाज़रीन, अगर बात की जाए वेस्ट बैंक पर कार्रवाइयां मजीद तेज हो चुकी है। सेहूनी हुकूमत, सेहूनी फोर्सेस की 2 कैंप्स पर, रेफ्यूजी कैंप्स पर उन्होंने निशाना लगाया है, निशाना बनाया उनको, जिसके अंदर 8 अफराद के शहीद होने की इतलात फिल वक्त मौजूद हैं और 8 से ये तादाद बढ़ भी सकती है। और फिर अरेस्ट जो किया जा रहा है, हिरासत में लिया जा रहा है, तादाद मजीद बढ़ गई है। जख्मी जो किया जा रहा है अपने हमलों से, अपने फोर्सेस से, मजीद इजाफा हो चुका है। शहादतों की तादाद मजीद इजाफा जो है, इजाफे की जानिब गामजन है। लेकिन नाज़रीन, अगर बात की जाए सिर्फ सुबह से अब तक, अभी तक जो इतलात मौजूद हैं, एक दिन के अंदर 27 से ज्यादा अफराद की शहादतों की खबर मौजूद है
اور اتنی کارروائیاں ویسٹ بینک پر تیز ہو چکی ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ غزہ کے اندر اس وقت اور ویسٹ بینک میں مسلمانوں کے ساتھ اس وقت کیا صورتحال ہے اور کیا کس طریقے کا ظلم کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ، جن کے اندر بچے بھی شامل ہیں اور جن کے اندر خواتین بھی شامل ہیں، بوڑھے بھی شامل ہیں، ان کو حراست میں لیا جا رہا ہے، ان کو شہید کیا جا رہا ہے۔ غزہ سٹرپ کے اندر تو کارروائی اور ظلم جو تھا وہ جاری تھا، لیکن اب ویسٹ بینک پر بھی اپنے سیٹلرز کو آباد کرنے کے لیے اور اپنے ناپاک عزائم کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کارروائیاں ایک مرتبہ پھر تیز ہو چکی ہیں، اور ایک دن کے اندر درجنوں افراد کے شہید ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں، اور وقت کے ساتھ ساتھ ناظرین، وقت کے ساتھ ساتھ اس تعداد میں مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ پھر ناظرین، تموم اور جبالیہ کیمپ، ان پر بھی حملے کی تعداد تیز ہو گئی ہے، مزید حملے کیے جا رہے ہیں صہیونی فورسز کی جانب سے، لیکن آخر کب تک یہ حملے کریں گے؟ وہ کہتے ہیں کہ ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ خود ان کا اتحادی ناظرین اس وقت کیا بات کر رہے ہیں، یو ایس بیسڈ ایک فوڈ مانیٹر پروگرام ہے فیوز نیٹ، ان کی جانب سے ایک رپورٹ سامنے آئی ہے جس کے اندر صہیونی حکومت اور صہیونی فورسز کی کارروائیوں کو، ان کے ناپاک عزائم کو پوری دنیا کے سامنے کلیئر اینڈ کٹ واضح ایک پیغام کے طور پر پیش کر دیا گیا ہے کہ کیا کر رہی ہے اس وقت اسرائیلی فورسز، کیا کر رہی ہے اس وقت صہیونی حکومت معصوم بچوں کے ساتھ اور فلسطینیوں کے ساتھ کیا ظلم وہ کر رہی ہے۔ اور اس کے اندر یہ دکھایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے پچھلے 2.5 ماہ کے اندر ناظرین اتنی بڑی پاپولیشن کو صرف 12 امدادی ٹرکس پہنچ پاتے ہیں، مطلب یہ 1 یا 5% بھی نہیں ہے اس امداد کی جو پوری دنیا کی جانب سے فلسطینیوں کے لیے بھیجی جا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بات کی جاتی ہے اگر یہی صورتحال رہی تو عنقریب بہت جلد قحط جو ہے وہ آ جائے گی، لوگ اس کا شکار ہوں گے، اور کون لوگ شکار ہوں گے؟ بوڑھے اس کا شکار نہیں ہوں گے، بچے اس کا شکار ہوں گے، نوجوان اس کا شکار ہوں گے، اور اگر وہ اس کا شکار ہوں گے تو ان کی زندگی کسی جہنم سے کم نہیں ہوگی۔ یہ خود یو ایس امریکہ رپورٹ کر رہے اسرائیل کے خلاف کہ وہ جو کارروائیاں کر رہے، وہ جو فوڈ سپلائی کو انہوں نے روکا ہوا ہے، وہ جو ایڈز کو نقصان پہنچا رہے، وہ جو ایک ہیومن بیسک نیڈز کے لیے جو امدادی سامان پہنچتے ہیں ان کو جو نشانہ بنا رہے ہیں، سپلائز کو جو نقصان پہنچا رہے، ہیومینیٹیرین نیڈز کے لیے جو ضروری ہوتی ہیں اشیاء ان کو جو قبضہ کر رہے ہیں، ان پر حملے جو کر رہے ہیں، تو یہ اس کی وجہ سے عنقریب بہت جلد جو وہاں پر فلسطینی لوگ ہیں ان کی زندگی قیامت بن جائے گی، اور جس کی وجہ سے وہ بچے، وہ نوجوان اپاہج ہو سکتے ہیں، معذور ہو سکتے ہیں، اور مر بھی سکتے ہیں، وہ شہید بھی ہو سکتے ہیں بھوک اور پیاس کی وجہ سے۔ پانی کی سپلائی کو جس طریقے سے روکا گیا، پانی وہاں پر لوگوں کو صاف پینے کے لیے پانی ہی موجود نہیں ہے۔ ماضی کے اندر ہم نے ویڈیوز دیکھی تھی کہ کس طریقے سے وہ پائپ لائنز کے اندر سمٹ پھینکا جاتا ہے، ان کو بند کیا جاتا ہے، ان کو گندا کر دیا جاتا ہے، ان کے اندر غلاظت پھینکی جاتی ہے۔ تو خود امریکہ اس بات کو رپورٹ کر رہے ہیں ان کے مظالم کو، لیکن ناظرین ظاہری سی بات ہے یہ گمان کیا جا رہا ہے کہ تھوڑی دیر بعد ان پر پریشر ڈالا گیا، اور اس پریشر ڈالنے کے بعد وہ فیوز نیٹ نے اپنی رپورٹ ہی اڑا دی۔ اندازہ لگائیے ناظرین، بے حسی کا اندازہ لگائیے، ڈھٹائی کا اندازہ لگائیے، لیکن بین الاقوامی اور بھی تو بہت سے میڈیا موجود ہے، الجزیرہ پھر اس بات کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیے وہ جو رپورٹ انہوں نے شائع کی تھی وہ اڑا دی، اور مبصرین اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل اڑائی، کیوں نہیں اڑائے گا وہ؟ مغرب کے پریشر، اپنے یو ایس کے پریشر کی وجہ سے، ان کی حکومت کے پریشر کی وجہ سے، پھر اسرائیل کے پریشر کی وجہ سے وہ رپورٹ تو ہٹانا تھی، کیونکہ جو غزہ میں، جو فلسطین میں، ویسٹ بینک اور پورے وہاں پر مڈل ایسٹ کے اندر جو ظلم ہو رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ، اس کو تو چھپانا ہے، اس کو تو سامنے نہیں لانا، لیکن ہم آپ تک آواز پہنچاتے رہیں گے۔ اس کے بعد ناظرین اگر سب سے بڑی خبر کی بات کی جائے کہ اسماعیل ہانیہ کے قتل کا اعتراف تاریخ میں پہلی مرتبہ کیا گیا تھا اسرائیل کی جانب سے، اور پھر پہلی مرتبہ بشار حکومت کے خاتمے کا بھی یہ بھی اعتراف کر لیا گیا تھا، ان کا ہماری وجہ سے وہ اعتراف ہم نے کیا، بالکل یہ سب جو کچھ بھی ہوئی اس میں ہماری ایک اہم اور کلیدی کردار تھا، ہماری موجودگی تھی اس میں۔ وہ اپوزیشن فورسز جو کہ یہ کہہ رہی تھی ہمارے ساتھ اسرائیل موجود نہیں ہے، وہ ہمیں فیور نہیں کر رہا، اور خود اسرائیل بھی یہ کہہ رہا تھا ہم انہیں فیور نہیں کر رہے، لیکن جب انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا، اس کے ساتھ ساتھ حسن نصر اللہ کی اساسینیشن کا دعویٰ کیا، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اسماعیل ہانیہ حماس کے لیڈر کا جو ہے ان کی اساسینیشن کا بھی انہوں نے یہ دعویٰ کر لیا کہ ہم نے کی تھی، بالکل کوئی ہے جو ہمیں روک سکے، تو پھر اب ایران کی جانب سے بیان سامنے آئے، رد عمل سامنے آئے، اور انہوں نے کہا کہ ہم جوابی کارروائی کریں گے، ہمارا فرض بنتا ہے جوابی کارروائی کرنا۔ اسرائیل خطے کے اندر امن کی صورتحال کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے، امن کو ختم کرے گا اور کشیدگی کو بڑھائے گا، ہم جوابی کارروائی کا حق رکھتے ہیں۔ اینٹونیو گوتریس یو این کے جنرل سیکریٹری کو خط لکھ دیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ سب سے بڑی مذمت کیا انہوں نے ایران نے کہ یار یہ کیوں کیا گیا۔ سب سے پہلے تو یہ ایک بہت ہی سنگین جرم ہے، اور پھر اس کے بعد ناظرین ایران کے سفیر کی جانب سے خط لکھا جاتا ہے یونائٹڈ نیشن کے جنرل سیکریٹری اینٹونیو گوتریس کو، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑا سنگین جرم تو یہ ہے کہ ان کو شہید کیا گیا، اساسینیٹ کیا گیا ہمارے مہمان کو، اور پھر اس کے بعد اس کا اعتراف کر لینا، جرم کو قبول کر لینا، ہمیں جواب دینے کا، ہمیں کارروائی کرنے کا یہ ہمارا حق ہے، ہم کارروائی کریں گے، ہم جوابی کارروائی کریں گے، ہم اسرائیل کو چاہے جو مرضی ہو جائے ان کو جواب لازمی دیں گے۔ یہ ایک
دھمکی دے دی جاتی ہے یا پھر اندیا دے دیا جاتا ہے کہ اب جو ہوگا وہ ہم کریں گے، کیونکہ انہوں نے جو کیا وہ بہت غلط تھا، وہ انسانی قوانین کی سنگین خلاف ورزی تھی، لہٰذا اب ہم بھی جواب کا حق رکھتے ہیں اور اس کا جواب دینا بہت ضروری ہے، لہٰذا ہم جواب دیے بغیر چپ نہیں رہیں گے۔ ناظرین، خطے کے اندر کشیدگی بڑھتی چلی جا رہی ہے، ایران نے ڈائریکٹ جوابی کارروائی کا اعلان کر دیا ہے، حوثیوں نے امریکہ کو دھمکی دے دی ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔